नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 22 सूरतुस्सबा आयत नंबर 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि व लहुल हम्दु फिल आखिरति व हुवल हकीमुल खबीर। यअलमु मा यलिजु फिल अर्ज़ि व मा यख़रुजु मिन्हा व मा यंज़िलु मिनस समाइ व मा यअरुजु फ़ीहा व हुवर रहीमुल गफ़ूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस सूरह मुबारका का नाम सूरतुस्सबा है। इसकी वजह ये कि इसी सूरत में आगे चलकर सबा का वाक़या मज़कूर है, कौम सबा का। सबा पहले एक शख्स का नाम था, फिर एक ख़ानदान और कबीले का नाम पड़ा, फिर एक शहर का नाम पड़ा, फिर आगे चलकर एक मुल्क का नाम सबा हो गया। सूरतुस्सबा ये मक्की सूरत है, मक्का मुकर्रमा में नाज़िल हुई और इसकी 54 आयात हैं, 54, और 6 रुकू हैं इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। अल्लज़ी लहू मा फिस समावात, वो अल्लाह कि उसी की मलकियत है जो कुछ आसमानों में, व मा फिल अर्ज़, और जो कुछ ज़मीन में। जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ ज़मीन में है, ये सब अल्लाह का है और उसी अल्लाह की सब खूबियाँ हैं, सब तारीफ़ें हैं। वलहुल हम्दु फिल आखिरति, और उसी अल्लाह की तारीफ़ है आखिरत में। जैसे दुनिया में सब तारीफ़ें, सब खूबियाँ अल्लाह की ज़ात की, आखिरत में भी सब खूबियाँ, सब तारीफ़ें अल्लाह की ज़ात की होंगी। दुनिया में तो किसी और को भी शरीक कर लिया जाता है, कभी किसी के हुस्न व जमाल को देखकर उसकी तारीफ़ कर दी जाती है, कभी अच्छी बिल्डिंग देखकर उसकी तारीफ़ कर दी जाती है, कभी अच्छा कपड़ा देखकर उसकी तारीफ़ कर दी जाती है, कभी अच्छा खिताब और बयान देकर उसकी तारीफ़ कर दी जाती है। लेकिन ये जितनी भी तारीफ़ें होती हैं, ये दरअसल अल्लाह की ज़ात की तारीफ़ हैं, जिसने इंसान को ये फ़न दिया है, जिसने इंसान को ये नेमत अता फ़रमाई है। इसलिए हकीकत में ये सब तारीफ़ें अल्लाह की ज़ात की, ये तो दुनिया का मामला है, लेकिन आखिरत में सिर्फ़ और सिर्फ तारीफ़ अल्लाह की ज़ात की होगी, वहाँ कोई शरीक नहीं होगा। जैसा कि कुरान पाक में मुख्तलिफ़ आयात में ये वाक़या मज़कूर है कि अहले जन्नत जब जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो वो अल्लाह ताला की हम्द इन अल्फाज के साथ करेंगे। कभी कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, कभी कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न, कभी कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वअदहू। तो ये सब तारीफ़ें आखिरत में अल्लाह की ज़ात के लिए होंगी। वहुवल हकीमुल खबीर, और वो अल्लाह हिकमत वाला है, ख़बर कर रखने वाला है। यअलमु मा यलिजु फिल अर्ज़, यअलमु वो जानता है, मा यलिजु जो कुछ दाखिल होता है, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, व मा यख़रुजु मिन्हा और जो कुछ निकलता है इस ज़मीन से। अल्लाह दोनों को जानता है। जो ज़मीन में जा रहा अल्लाह उसको भी जानता है, जो ज़मीन से बाहर निकल रहा अल्लाह उसको भी जानता है। ज़मीन में क्या जा रहा है, आसमान से बारिश आती है और बारिश का पानी ज़मीन की तह तक चला जाता है। अल्लाह इन कतरों तक को और पानी की पैमाइश तक को, एक एक चीज़ को जानता है कि ये कितना पानी था और कहाँ तक पहुँचा। नंबर 2,
इंसान ज़मीन के ऊपर बीज बखेर देता है और वो ज़मीन के अंदर घुल मिल जाते हैं बीज, अल्लाह उनको भी जानता है। और फिर ज़मीन के अंदर कीड़े मकोड़े जाते हैं, ज़मीन की तह के अंदर रहने वाले कीड़े मकोड़े और मुख्तलिफ़ हशरात, अल्लाह सब को जानता है। वमा यखरुजु मिन्हा, जो कुछ ज़मीन से निकलता है अल्लाह उसको भी जानता है। ज़मीन से पौधे निकलते हैं, ज़मीन से नबातात निकलते हैं, घास और चारा निकलता है, जो कुछ ज़मीन से निकलता है अल्लाह सब कुछ जानता है। वमा यंज़िलु मिनस समाई, और अल्लाह जानता है उसको भी जो उतरता है आसमान से। वमा यारुजु फ़ीहा, और उसको भी अल्लाह जानता है जो चढ़ता है आसमान। आसमान से क्या उतरता है? आसमान से बारिश उतरती, आसमान से अल्लाह के नूरानी फरिश्ते उतरते हैं। और आसमान की तरफ चढ़ता क्या है? अल्लाह के फरिश्ते चढ़ते हैं आसमान की तरफ जब वापस जाते हैं। और इसी तरह इंसान के नामे आमाल, वो इंसान के नामे आमाल ये आसमान की तरफ चढ़ते हैं। और जो इंसान फौत होता है उसकी रूह को लेकर, नेक आदमी की रूह को लेकर फरिश्ते आसमानों की तरफ जाते। वमा यारुजु फ़ीहा वहुवर रहीमुल गफ़ूर, और वह अल्लाह रहम करने वाला बख्शने वाला है। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू ला तअतीना अस्साअ, काफिरों ने कहा था हम पर क़यामत नहीं आएगी, क्योंकि काफिर लोग क़यामत का इनकार करते हैं, मरने के बाद दोबारा उठने का इनकार करते हैं, हिसाब व किताब का इनकार करते हैं, जो बाद वाली ज़िंदगी है उसको वो नहीं मानते। इसलिए क्या कहने लगे? वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, कहने लगे काफिर लोग, ला तअतीना अस्साअ, नहीं आएगी हमारे ऊपर क़यामत। कुल, फरमा दीजिए, बला, क्यों नहीं, व रब्बी, कसम है मेरे रब की, लतअतियन्नकुम, अलबत्ता ज़रूर बेज़रूर आएगी तुम्हारे ऊपर क़यामत, ज़रूर आएगी। अल्लाह ने दो ताकीदें, लाम भी ताकीद का, नून भी ताकीद का, दो ताकीदें लाकर अल्लाह ने बयान किया कि क़यामत के मुनकरो सुन लो, क़यामत तुम्हारे ऊपर ज़रूर आएगी। आलिमुल गैबी, जानने वाला है गैब को, आलिमुल गैब, ऐसा गैब को जानने वाला है अल्लाह की ज़ात कि ला याज़ुबु अन्हु, नहीं छुपी उससे, मिस्कालु ज़र्रतिन, एक ज़र्रे के बराबर भी, फिस समावाति, आसमानों में, वला फिल अर्ज़ि, और न ज़मीन में, वला अस्ग़रु मिन ज़ालिका, न इससे छोटी, वला अकबरो, न इससे बड़ी। ऐसा आलिमुल गैब है कि उससे कोई चीज़ छुपी हुई है ही नहीं। इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन, ऐसा इल्म है उसका कि उसने तो पहले से उन सब चीज़ों को लौह महफूज में लिख दिया। इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन, मगर वो किताब मुबीन, लौह महफूज में लिखी हुई। अब क़यामत क्यों कायम होगी? इसके कायम करने का मकसद क्या है? लियज्ज़ियल्लज़ीना आमनू, ताकि बदला दे ईमान वालों को, व आमिलुस्सालिहाति, और अच्छे काम करने वालों को, उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन, इन्हीं के लिए बख्शिश है। उलाइका, ये वही लोग हैं, लहुम, इनके लिए, मग़फ़िरतुन, बख्शिश है, व रिज़्क़ुन करीम, और उम्दा रिज़्क़, उम्दा रोज़ी है इनके लिए, इज़्ज़त की रोज़ी है। दुनिया में अल्लाह को राज़ी करने वाले, ईमान लाने वाले, अच्छे अमाल करने वाले, इनके साथ अल्लाह का वादा है कि इनके लिए बख्शिश भी होगी और इनके लिए इज़्ज़त की रोज़ी भी होगी। दूसरी जमात, वल्लज़ीना, और वो लोग, सअऊ फ़ी आयातिना, जो दौड़े हमारी आयतों को, मुआजिज़ीना, आजिज़ करने के लिए, हराने के लिए, हमारी आयतों का मुकाबला करने के लिए खड़े हो गए, दुश्मन बन गए, काफिर बन गए, मुनाफिक बन गए। उलाइका लहुम, ये वही लोग हैं कि उनके लिए, अज़ाबुन, एक ऐसा अज़ाब होगा, मिर रिज्ज़िन, जो सख्त होगा, अलीम, दर्दनाक होगा। सख्त और दर्दनाक किस्म का अज़ाब इनको मिलेगा। जो काफिर लोग, क़यामत का इनकार करने वाले
اور قیامت کے مقابلے کے اندر کھڑے ہو کر لوگوں کو گمراہ کرنے والے۔ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اور دیکھ لیں گے الذین وہ لوگ، اوتوا العلم جو اہل علم ہیں، الذی انزل الیک من ربک کہ وہ جو نازل کی گئی آپ پر، من ربک یہ تیرے رب کی طرف سے، هو الحق حق ہے۔ مدینہ طیبہ میں جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو مدینہ طیبہ میں یہودی رہتے تھے، انہوں نے پچھلی آسمانی کتابوں کے اندر یہ باتیں پڑھی تھیں اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علامات اور نشانیوں کے ذریعے سے پہچانتے تھے لیکن مانتے نہیں تھے۔ پھر ان میں جو لوگ مسلمان ہو گئے ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اور دیکھ لیں گے وہ لوگ جو اہل علم ہیں، الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ کہ وہ جو اتاری گئی آپ پر، من ربک تیرے رب کی طرف سے، هو الحق وہ سچ ہے، حق ہے۔ مشرکین مکہ قرآن کو حق نہیں مانتے تھے، سچ نہیں مانتے تھے، دوسرے کافر نہیں مانتے تھے۔ اللہ نے فرمایا کہ جو اہل علم ہیں، جن کے پاس پچھلی آسمانی کتابوں کا علم موجود ہے، ان کو تو پتہ ہے کہ یہ کتاب برحق ہے، اس لیے وہ اس کی تصدیق کریں گے۔ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور یہ قرآن حق بھی ہے، سچ بھی ہے، اور یہ ہدایت دیتا ہے ایسے راستے کی طرف، العزیز الحمید جو زبردست تعریفوں والے رب کا راستہ ہے۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، لیکن یہ تو ماننے والے بن گئے اور ایک گروہ نہ ماننے والوں کا۔ وَقَالَ الَّذِينَ، اور کہنے لگے وہ لوگ الکافروا جو کافر تھے، هل ندلکم علی رجل ینبئکم کیا ہم بتائیں تمہیں، علی رجل ایک ایسے آدمی کا پتہ، ینبئکم جو خبر دیتا ہے تم کو، اذا مزقتم کل ممزق کہ جب تم ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے۔ انسان قبر کے اندر جاتا ہے اور قبر کی مٹی میں انسان کا جسم پھٹ جاتا ہے، لاش پھٹ جاتی ہے، پھر وہ اس کو قبر کے اندر مٹی کھا جاتی ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ قبر کے اندر اس کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا، ہڈیوں کا ڈھانچہ بھی مٹی بن گیا، سب کچھ ختم۔ کہنے لگے وقال الذین کفروا، کہنے لگے کافر لوگ، هل ندلکم کیا ہم بتائیں تمہیں، علی رجل ایک ایسے آدمی کے بارے میں، ینبئکم جو خبر دیتا ہے تم کو، اذا مزقتم کل ممزق کہ جب تم ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، جب تم پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاؤ گے، انکم لفی خلق جدید کہ بے شک تم پھر نئے سرے سے پیدا کیے جاؤ گے۔ اس بات پر آ کر رک گئے کہ کیسے پیدا کیا جائے گا۔ اللہ نے اس کی کتنی دلیلیں قرآن پاک کے اندر دیں کہ ذرا سوچو، جس رب نے پہلے پیدا کیا وہ رب دوبارہ پیدا نہیں کر سکے گا۔ پہلے کچھ نہ تھے، اس وقت اللہ نے پیدا کر کے کھڑا کر دیا، اب تو تمہارا نام و نشان ہی مٹا ہے۔ تھے تو صحیح نا کسی زمانے میں، وہ دوبارہ زندہ کرنا کیا مشکل ہو گیا۔ پھر اور دلائل اللہ نے دیے کہ آسمانوں کو دیکھو، اتنا بڑا آسمان، ایک نہیں 7 آسمان طے بطے جس رب نے بنا دیے۔ یہ زمین کو دیکھو، 7 زمینیں طے بطے جس رب نے پیدا کر دیں۔ اور حجر و شجر کو دیکھو، اس کائنات کو گھوم کر دیکھو، یہ سب کچھ جس رب نے بنا دیا، وہ رب اس بات پر قادر ہے کہ وہ تمہیں دوبارہ زندہ کر کے کھڑا کر دے گا۔ دھوکے میں مت آنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مذاق اڑانے لگے کہ دیکھو یہ وہ بندہ ہے جو کہتا ہے کہ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ مذاق اڑانے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو نقل فرمایا کہ یہ لوگ ہیں جو میرے نبی کا مذاق اڑانے والے۔ کیا کہنے لگے؟ وقال الذین کفروا کہنے لگے کافر لوگ، هل ندلکم کیا ہم بتائیں تمہیں، علی رجل ایک ایسے آدمی کا پتہ، ینبئکم جو خبر دیتا ہے تم کو، اذا مزقتم کل ممزق کہ جب تم ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، انکم لفی خلق جدید پھر تم نئے سرے سے پیدا ہوگے۔ افترا علی اللہ کذبا یہ تو بنا رہا ہے اللہ پر جھوٹ، ام بہ جنہ یا یہ مجنون ہے، یہ دیوانہ ہے۔
نعوذ باللہ من ذالک۔ ان کی اس بات کا جواب اللہ کی ذات نے دیا، فرمایا بل الذین لا یؤمنون بالآخرہ، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو نہیں ایمان رکھتے بالآخرۃ، آخرت پر، فی العذاب، عذاب میں ہیں، والضلال البعید، اور دور کی گمراہی میں ہیں۔ یہ تو آخرت کے منکر ہیں، اس لیے اس کو مان ہی نہیں رہے۔ افلم یروا الی ما بین ایدیہم، کیا نہیں دیکھا انہوں نے ان چیزوں کی طرف، بین ایدیہم، جو ان کے سامنے ہیں، وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہیں، من السماء والارض، آسمانوں سے اور زمین سے۔ کائنات میں جب تک زندگی رہی، زندہ لوگ دیکھیں، اپنے سامنے سب کچھ دیکھیں، کتنے بڑے بڑے دلائل اللہ کی قدرت کے انسان کے سامنے بچھے نظر آتے ہیں۔ انسان اپنے پچھلی طرف دیکھے، گھوم کر دیکھے، دوسری طرف دیکھے، وہاں بھی اللہ کی قدرت کے کتنے بڑے بڑے دلائل انسان کے سامنے نظر آتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ان دلائل کو دیکھ کر ہی سمجھ جاؤ کہ جو رب یہ سب کچھ پیدا کرنے پر، بنانے پر قادر ہے، وہ اللہ قادر ہے، وہ اللہ طاقت رکھتا ہے انسان کو دوبارہ زندہ کرنے پر اور اس کو کھڑا کرنے پر۔ ان نشأ نخسف بہم الارض، اگر ہم چاہیں ہم دھنسا دیں ان کو زمین میں۔ یہ جو قرآن کی مخالفت کرنے والے، یہ جو ہمارے نبی کو ستانے والے، یہ جو مسلمانوں کو تکلیفیں پہنچانے والے، اللہ فرماتے ہیں ان نشأ، اگر ہم چاہیں، نخسف بہم الارض، ہم دھنسا دیں ان کو زمین میں، او نسقط علیہم کسفا من السماء، یا ہم گرا دیں ان پر کسفا، کوئی ٹکڑا، من السماء، آسمان سے۔ ہم قادر ہیں، ہم طاقت رکھتے ہیں، اور اللہ اپنی اس طاقت کے کرشمے کبھی دکھاتا ہے۔ کبھی زلزلہ آتا ہے، انسان کتنا بے بس ہو جاتا ہے۔ انسان تو ایک بارش کے بعد بے بس ہو جاتا ہے، زلزلہ تو بہت دور کی بات، اور یہ انسان اکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے، کیسے زندہ ہوگا؟ ایک پانی آ جائے تھوڑا سا، اس کے سامنے انسان کی اکڑ ختم ہو جاتی، انسان کا تکبر خاک کے اندر مل جاتا، انسان کا غرور پانی کے اندر گھل مل جاتا ہے، اور وہ انسان اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے کیسے زندہ کرے گا؟ اللہ اسی کو فرما رہے ہیں اگر ہم چاہیں ان کو زمین کے اندر دھنسا کے رکھ دیں، اگر ہم چاہیں ان پر آسمان کے سے ٹکڑا نہ ڈال دیں اور سب کو تہس نہس کر کے ختم کر دیں، لیکن یہ اللہ کی حکمت ہے، اللہ کا صبر ہے کہ اللہ چھوڑ رہا ہے، شاید ان کو نصیحت آ جائے۔ ان فی ذلک لآیۃ، بے شک اس میں بھی نشانی ہے، لکل عبد منیب، ہر اس بندے کے لیے جو رجوع کرنے والا ہے، جو اللہ کی ذات کی طرف رجوع کرنے والا ہے، اس کے لیے اس کے اندر بھی نشانی موجود ہے کہ اللہ کی ذات کو پہچان سکتا ہے اور اللہ کی ذات کو مان سکتا ہے کہ اللہ نے کیسی کیسی نشانیاں اور کیا کچھ ہمارے سامنے رکھ دیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آخرت کے تمام منازل اور سب کچھ ان کے بارے میں صحیح عقیدہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارکت ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ جی بیماروں کو شفا عطا فرما دے۔ اللہ جی جو لوگ ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما دے۔ یا اللہ ہمیں ایمان والی زندگی، خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے۔ یا اللہ گرمی کی شدت میں کمی فرما دے، باران رحمت کا نزول فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو بار بار اپنے گھر بیت اللہ کی زیارت نصیب فرما دے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی حاضری نصیب فرما دے، اور جب تک زندہ ہیں ایمان والی زندگی عطا فرما دے، ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما دے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم
وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ۔